ابھی رہ گزر میں ہے، قید مقام سے گزر، مصر و حجاز سے گزر، پارس و شام سے گزر، جس کا عمل ہے بے غرض اس کی جزا کچھ اور ہے، حور و خیام سے گزر، بادا و جام سے گزر، گرچہ ہے دل کشا بہت حسن فرنگ کی بہار، تائے رکے بلند بال دانا و دام سے گزر، کوہ شگاف تیری زر، تجھ سے کشاد شرق و غرب، تیغ ہلال کی طرح عیش نیام سے گزر، تیرا امام بے حضور، تیری نماز بے سرور، ایسی نماز سے گزر، ایسے امام سے گزر،